اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس، اجلاس میں معاشی صورتحال، مختلف منصوبوں اور سیاسی صورتحال پر غور کیا گیا۔ عمران خان نے کہا کہ معاشی ٹیم ملکی معیشت کو درست سمت میں لے آئی، قوم کو ملکی معیشت سے متعلق مزید اچھی خبریں ملیں گی۔ وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا، جس میں معاشی صورتحال، مختلف منصوبوں اور موجودہ سیاسی صورتحال پر غور کیا گیا۔ وفاقی کابینہ کو پاکستان کی معاشی صورتحال میں بہتری پر بریفنگ دی گئی، جبکہ وزیراعظم اور کابینہ نے عالمی معاشی درجے میں بہتری پر معاشی ٹیم کی تعریف کی۔ اجلاس کے دوسرے سیشن میں آرمی ایکٹ میں ترمیم پر، قانون سازی اور چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کی تقرری پر مشاورت کی گئی۔ کابینہ نے نیشنل انشورنس کمپنی کے سی ای او کی تقرری اور آزاد جموں کشمیر کے مالی سال 2019-20 کے پراپرٹی بجٹ کی منظوری دے دی۔ کابینہ نے اقتصادی رابطہ کمیٹی کے فیصلوں اور خصوصی کمیٹی برائے نجکاری کے فیصلوں کی بھی توثیق کر دی۔ وزیراعظم عمران خان نے کہا کہ معاشی ٹیم ملکی معیشت کو درست سمت پر لے آئی ہے، اب قوم کو ملکی معیشت سے متعلق مزید اچھی خبریں ملیں گی۔ وزیراعظم کا کہنا تھا کہ عالمی اداروں کی جانب سے پاکستانی معیشت سے متعلق مثبت رپورٹس آ رہی ہیں۔